खुशगवार मौके पर मेरे एजाज़ में जो तैनीती तक़रीब का इनेक़ाद अमल में लाया गया है, उसका हासिल मैं ये समझता हूँ जनाब असदुद्दीन ओवैसी की फराग दिली, जिन्होंने आमिर अली ख़ान एडिटर सियासत उसको बहुत मोहब्बत और चाहत के साथ वो मुखातिब किया, दोनों ने मुसाफा किया, आजू बाजू बैठे और ये सिलसिला बीच में मुनक़ते हुआ था। मुनक़ते करने के सियासी उमूर और रमूज़ थे जिन्होंने किया, ये आज उनकी शिकस्त का दिन है। ईमानदारी की बात है, पहले से सियासत मजलिस के साथ था। न्यू जनरेशन के भी जो न्यू जनरेशन के जो जर्नलिस्ट क्या बोले आप? हिदायत क्या देंगे आप? क्या बोले? जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट को एहतियात है कि आपको कमिटमेंट होना, आपको पाबंद अहद होना चाहिए। जिस तरह आप इबादत करते हैं, अल्लाह की वहदत को मानते हैं, इस मुक़द्दस पेशे से अपनी वफादारी, ईमानदारी को और किसी मुनफ़ा बख्श और फ़ायदे या किसी की खुशामद या किसी की मदद की तलब किए बगैर अपने पेशे में अपने कलम को तलवार बना लें। मफादात करना पेशे की तौहीन है। नौजवान नस्ल को न किसी से डरना चाहिए, न खौफज़दा होना चाहिए। कलम की ताकत हमेशा तलवार से ज़्यादा मशहूर है। आज भी नौजवानों को अपने कलम को तलवार की तरह इस्तेमाल करना चाहिए। और उसके हालात का ताल्लुक़ है, इन हालात पे नौजवान सहीफों का निगारों का रोल और ज़्यादा अहम हो जाता है। क्योंकि अब मैं नौजवान सहीफा निगारों से ये भी कहना चाहता हूँ कि वो ट्विटर पर आएँ, मुशाहिदा करें, फेसबुक देखें, किस किस किस्म के तोहमात इल्ज़ामात आपको टीवी के चैनल्स पे देखते हैं, गोदी मीडिया के, शैतानी मीडिया के, उसमें उससे कहीं ज़्यादा टीवी आपके इंटरनेट पर मुसलमान के खिलाफ, उर्दू के खिलाफ कई चीज़ों के लिखी जाती हैं, हज़ारों की तादाद। तो उसका जवाब देने के लिए एक टीम को तैयार होना चाहिए। जब तक आप जवाब नहीं देंगे, जवाब अगर आप एक बार मैं बड़ी माजरत के साथ ये कहना चाहता हूँ, मुझे इतनी गालियाँ दी जाती हैं कि 100-200 लोग, तब मैं बुरी गालियों, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि उर्दू ज़बान में अदब भी है और गाली भी है। आप उनको गाली से गाली दीजिए, अदब है अदब से बात कीजिए। तो ट्विटर पर आइए, आप लिखते हैं हमारा। जिन्हें आज ये बड़ा खुशाइन मौका है उर्दू ज़बान और उर्दू सहाफ़त के लिए कि उन्होंने 200 साल जो उर्दू जर्नलिज़म की जो खिदमत रहे हैं उसको संवार रहे हैं और आज उसका लोगो रिलीज़ हुआ। और ये साल तमाम जो है जो प्रोग्राम होने वाले हैं उसमें मैं समझता हूँ कि तालीम के ऊपर जो है ज़ोर दिया जाए उर्दू अखबारात के ज़रिए, और जो है किरदार साजी हो। ये सारी चीज़ें बहुत अहम है आज के लिए। हम कोई लड़ाई नहीं लड़ सकते जब तक हमारे पास तालीम का हथियार नहीं है या किरदार का हथियार नहीं है। तो जो है इन सारे चीज़ों के लिए जो है हम तैयार होना चाहिए और मुकम्मल जो है इनका मुकाबला करने की कोशिश करना चाहिए। सर, तालीम उर्दू किस तरीके से आम होंगी सर? क्यों बोले तो आज से 15-20 साल पहले देखा जाता था कि उर्दू का एक सब्जेक्ट होता था स्कूल में, लेकिन आज वो सब्जेक्ट को ख़त्म कर दिया गया। तो उर्दू किस तरीके से नई जनरेशन में आम होंगी, मतलब आप उर्दू मीडियम से अगर ना भी पढ़े मगर उर्दू एज ए सब्जेक्ट अगर आपके स्कूल में पढ़ाया गया, उसको अगर पढ़े तो जो है मैं समझता हूँ उर्दू ज़िंदा रखने के लिए वो काफ़ी है। सर, आप सियासी नुमाइंदों से वफ़ीयत रखते हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि स्कूल्स में उर्दू का सब्जेक्ट को फिर से लाया जाए। कई स्कूल्स में मैं इंटरव्यूज़ में ये सवाल किया तो वो लोग बोल रहे हैं कि बच्चे पढ़ना नहीं चाह रहे। नहीं, बतौर सब्जेक्ट तो पढ़ना चाह रहे हैं, उर्दू मीडियम शायद नहीं पढ़े। सब्जेक्ट भी नहीं है, चूज़ कर रहे हैं, सब्जेक्ट नहीं है सर। कई स्कूल्स में उर्दू का हिंदी सब्जेक्ट ही नहीं है। नहीं, मगर जैसे नसर स्कूल है, सुल्तान लूम है, हैदराबाद पब्लिक स्कूल है, वहाँ उर्दू बतौर ज़बान सिखाई जाती है। तकरीबन स्कूल्स में उर्दू को नज़रअंदाज किया। इंशाल्लाह उसको जो मुतालबा करेंगे कि ये रिस्टोर करे और जो है जहाँ नहीं है वो इंट्रोड्यूस करें। मैं 2-3 स्कूल के प्रिंसिपल से पूछा तो वो लोग बोल रहे हैं कि बच्चे पढ़ना नहीं चाह रहे, इसलिए हम सब्जेक्ट नहीं, मैं नहीं समझता वैसे, वो सही नहीं है। यानी बतौर सब्जेक्ट तो हर कोई पढ़ना चाह रहा है। अब वो नहीं रखते हैं अगर तो जो है उनकी ज़ाती क्या मजबूरियां हैं वो नहीं मालूम मेरे को, मगर उर्दू दान तो जो उर्दू
سبجیکٹ تو جو بالکل پڑھنا چاہ رہا ہے، اردو میڈیم میں نہیں جائیں گے، وہاں پر آپ سے اتفاق رکھتا ہوں، مگر ایک سیکنڈ لینگویج تھرڈ لینگویج جہاں اردو دی جاتی وہ تو یقیناً، اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم پیرنٹس خود جو ہے مانگ کرے اسکول سے، جب مانگ آتی ہے طلباء اور جو ہے طلبات کی تو جو ہے ان کو عمل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ شکریہ۔ بہت شکریہ، آپ تمام کا میں مشکور ہوں۔ دراصل آج ایک چھوٹی سی تقریب رکھی گئی تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کی طرف سے، جو انڈین جرنلسٹ یونین اور اسٹیٹ کی TUWJ کے ساتھ ان کا جو ہے الحاق ہے۔ یہ تقریب اردو صحافت کے ملک میں 200 سال ہونے پر ہوئی ہے۔ دراصل دیکھیے، اردو زبان کا جہاں تک تعلق ہے اور اردو جرنلزم کا جہاں تک تعلق ہے، آزادی کے بعد اس کے پر جو حالت ہے اس پر کافی جو ہے لوگ فکر مند ہیں۔ آزادی کی جد و جہد میں اردو کا بہت بڑا رول رہا۔ اب جس طریقے سے اردو کا رول آزادی کی جد و جہد میں رہا، اس طریقے کی جد و جہد اب آزادی کے بعد بھی اردو اور اردو والوں کو کرنی ہو رہی ہے۔ 200 سالہ جشن اردو صحافت کے ذریعے ہم سارے ملک کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اردو زبان جو محبت کی زبان ہے، وہ زبان جو تہذیب کی زبان ہے، وہ اس نفرت کے اور حقارت کے ماحول میں اس زبان کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، تاکہ اس کے ذریعے ملک میں جو بے چینی پھیلی ہوئی ہے، ملک میں جو تعصب بنا ہوا ہے، اس کو دور کیا جا سکے، اور جس طریقے سے ہماری جو مشترکہ تہذیب ہے، سارے مذاہب کے لوگ، ساری دیگر زبانوں کے لوگ ایک جٹ ہو کر اس ملک کی ترقی میں حصہ لیں، یہ ہمارا مقصد ہے۔ اب جہاں تک آج کی تقریب کا سوال ہے، آج کی تقریب دکن کے بہت ہی سینئر ترین صحافی ہیں چندر سریواستو صاحب، یہ 84 سال کے ہیں، لیکن ابھی بھی ان کا قلم اور ان کی زبان آج بھی ولولہ انگیز ہے۔ ان کو آج ہم تہنیت پیش کیے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ یہ ہمارا سلسلہ پورے سال جاری رہے گا۔ ایسے کئی صحافی ہیں جو گوشِ گمنامی میں ہیں، ہم ان کو بھی منظر عام پر لائیں گے اور ان کی خدمات کے بارے میں ضرور قوم کو اور دیگر اپنے وطن کو بتائیں گے۔ یہی نہیں بلکہ ایک اور چیز ہم یہ کرنے جا رہے ہیں کہ اردو اخبارات کو گھروں تک کیسے پہنچایا جائے، اس لیے کہ دیکھیے، جب کوئی بزرگ کا انتقال ہو جاتا ہے تو اردو کا ایک اخبار کا خاری ختم ہو جاتا ہے اور اخبار کی لائن ختم ہو جاتی ہے۔ اردو اخبار کو گھروں سے جوڑنے کا مقصد یہ ہے کہ نئی نسلوں کو اردو کی تہذیب، تمدن اور شائستگی سے واقف کروانا، اور جن کی مادری زبان اردو ہے ان کو اردو کے تئیں فکر مند بنانا ہے۔ تو یہ ایک ہمارے پروگرام ہے، اور ہم یہ بھی کام کرنے جا رہے ہیں کہ ہم اردو صحافیوں کے بارے میں ایک بکلیٹ یعنی کتابچہ جو ہے جاری کرنے والے ہیں، جس میں ان کے تعارف پیش کیا جائے گا۔ یقیناً ہم چاہتے ہیں، جیسا کہ آج ریزولوشن پاس کیا گیا، کہ حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ حکومت آفیشیلی اردو کے 200 ایئرس کے اوپر جو ہے وہ ایک کمیٹی قائم کرے اور اردو کا جشن منائے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے اور یہ ہم سال بھر کام کریں گے، اور آپ لوگ جو شرکت کی ہیں اس کے لیے بہت ہی ممنون ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شہ نشین پر تشریف فرما محترم جناب چندر سریواستو صاحب، جناب سرینواس ریڈی صاحب، محترم جناب عامر علی خان صاحب، جناب ظفر جاوید صاحب، جناب عزیز احمد صاحب، معزز صحافی اور صحافت سے وابستہ تمام ذمہ داران، اور خاص طور سے تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کے تمام ذمہ داران، جناب ماجد صاحب، جناب سید غوث محی الدین صاحب، جناب حبیب علی جیلانی صاحب اور محمد ریاض احمد صاحب شریک کنوینر، میں تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کے تمام ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج جناب چندر سریواستو صاحب کی خدمات، ان کی محنت، ان کی قربانیوں کو سراہتے ہوئے
آج ایک فنکشن کا انعقاد یہاں پر عمل میں لایا. میں جناب چندر سریواستو صاحب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو صحت دے اور صحت کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی عمر درازی فرمائے. اور جناب چندر سریواستو صاحب سے میری وابستگی آپ تمام پر سب پر عیاں ہے، کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے. جب میں عملی سیاست میں نہیں تھا، جب سے میں جناب چندر سریواستو صاحب کو اپنے مرحوم والد کے ساتھ کئی وقت پر میں نے دیکھا ہے اور چندر سریواستو صاحب اور مرحوم قائد سالار ملت کے ساتھ بڑی قربت تھی اور مرحوم قائد کے ساتھ بہت اہم سیاسی موضوعات پر، اور جب کبھی بھی اس وقت ریاست آندھرا پردیش کے سیاسی حالات اتار چڑھاؤ جو پیش آتے تھے